अस्सलाम वालेकुम। मैं बाहर निकला हुआ था तो कुछ थोड़ी देर पहले कोई थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी की। मैंने कहा चलो, मैं हमेशा जो इंसान व्लॉग करता हूँ जो सियासत के अंदर या उसके पीछे जो एक सियासत चल रही होती है उसके ऊपर, लेकिन कभी कभी फ्रंट पर भी करनी पड़ती है। महमूद खान अचकज़ई जी, कोई शक नहीं है कि बड़े ज़बरदस्त एक पॉलिटिशियन है और बड़ी ज़बरदस्त सियासत करते हैं और हमेशा से इनकी सियासत का एक पॉजिटिव ही रुख रहा है हमेशा से। अब बाज़ी टाइम ऐसा महसूस होता है कि नेगेटिव है, लेकिन मेरे ख्याल में जो इंसान ना, जब नताइज हम देखते हैं ना, तो अब वो लेफ्ट है, राइट है, सेंटर है, उसको छोड़ ही दें। अच्छा, होता ऐसा है कि जैसे कोई कारोबार कोई शख्स करता है ना तो बहुत अच्छा हो जाता है, कोई प्रॉपर्टी का करता है, कोई कुछ करता है, अच्छा हो जाता है ना, फिर वो सियासत में कूद पड़ते हैं और उनको एक एक हुनर आ जाता है कि अपने हाजिर हुए बगैर जो है ना कारोबार को कैसे रन करना है। यानी कि विद इन सम मिनट जो है ना वो डिसीजंस ले लेते हैं और फिर वो सिस्टम चलता रहता है। ये बड़ा अल्लाह का करम होता है। अब महमूद खान अचकज़ई जो है ना, मैं उनका सोच रहा था कि आके मैं बात करूंगा कि उनका पीटीआई के साथ ये जो इल्हाक हुआ है ये क्या हुआ। तो आने के बाद मैंने जब स्क्रॉल किया तो रज़ी ताला बता रहे थे, मैंने स्क्रॉल किया और रज़ी ताला ने बहुत बड़ा जनाब त्रिशूल चलाया हुआ था उसके ऊपर। बात एक थी तारीख़ी तनाजुर में, रज़ी ताला ने बहुत जो इंसाना कंबल जो इंसाना वो उसको कारपेट किया, यानी कि उड़ने वाला जो इंसान उसको बिछा के कंबल को कारपेट करना, ब्लैंकेट को कारपेट में कन्वर्ट किया और बड़ा ज़बरदस्त जो इंसान एक वो तज्जिया किया। मैं भी ऐसी ही बात करना चाह रहा था, लेकिन मेरे जो इंसान जो बात करने का जो तरीक़ेकार है ना थोड़ा सा डिफरेंट होगा। देखें, जिनके कारोबार चल रहे होते हैं ना उन्हीं की सियासत भी चल रही होती है। जब घर में भूख आ जाए ना तो फिर ये कारोबार हो नहीं सकता। कुछ दिन पहले, यानी कि 2 एक साल पहले, 3 साल पहले कुछ मामलात ऐसे हुए जिसकी वजह से मियाँ नवाज शरीफ को सियासत में कूदना पड़ा, वरना तो वो सिर्फ इंतज़ार कर रहे थे कि ये हुकूमत चलती रहे इमरान खान की तो फिर हम देख लेंगे। लेकिन उनको इन्फॉर्मेशन दी गई और इन्फॉर्मेशन जिन तारीख़ों, दिनों, वाक़यात के साथ दी गई उनके मैं डजन्स ऑफ टाइम ज़िक्र कर चुका हूँ। जिसको सुनना है वो सुन ले। अब होता क्या है कि जब वो आते हैं तो बताया जाता है कि जनाब ये चीज़ है और बीच में गारंटर आता है। वो गारंटर ये बात करता है कि आप सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे। स्टिल मुदाखलत हो रही है, लेकिन वो गारंटर है। अच्छा, फिर वो ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं। इलेक्शन के बारे में हो जाता है कि इलेक्शन में मुदाखलत नहीं करेंगे। उन्होंने मुदाखलत करके इतना बेड़ा गर्क कर दिया, फिर इलेक्शन के बावजूद 120 सीटें थी पीएमएलएन की, उसकी उसमें से 8 या 10 को माइनस करने की बात की या 12 को माइनस करने की बात की, और वहाँ पे पूरा जो है ना क्या कहते हैं, कारपेट ही खींच गया पैरों के नीचे से। फिर उसके बाद जो है ना गंदे अंडे ऐड किए 30-35, उसमें से फिर कोई 15-20 पुराने वाले ही, यानी कि जो हरवाए थे वो ऐड किए, और फिर ये 75 का कोटा पूरा किया। 75 का कोटा पूरा करने के बाद कोई रेलू कट्टे मिलाए, कोई 70-80-82 जो इंसान हुए। फिर कुछ जो इंसान जो हराए थे उनमें से कोई अपना रिकाउंट में कर रहे हैं, कुछ इस तरीके की सूरत हाल बनी है। लेकिन इतना गंद डाल दिया जिसका कोई हिसाब नहीं। अभी गारंटर देख रहा है, अब उससे थोड़ा सा लगा हुआ है डर। अब मैं आपको बात करने लगा हूँ महमूद खान अचकज़ई की और मुकाबला जरदारी साहब की। जरदारी साहब से बहुत सारे लोग राज़ी नहीं हैं अंदर से, ये मैं आपको बताऊँ। बहुत मैं अथेंटिक बात बता रहा हूँ कि पीएमएलएन की जानिब से भी और कई तरफ से कि जरदारी साहब से बहुत सारे लोग मुतमईन नहीं हैं। लेकिन महमूद खान अचकज़ई से नहीं, वहाँ पे मसला कुछ और है। वहाँ पे मैं आपको ये बताऊँ कि जो सूरत हाल बनी है ना वो ये बनी है कि अचकज़ई और ये जो अफ़गानिस्तान के अंदर जो फैमिलीज़ हैं ना, जो उधर से माइग्रेट करके इधर आई, और कुछ केपी में और बाकी बलूचिस्तान में जो अफ़गान फैमिलीज़ हैं उनकी रिश्तेदारियाँ और ताल्लुकदारियाँ और वोट और सपोर्ट और वहाँ पर जो ज़ोर है वो सारा मैटर करता है। अब वो एक पूरा ग्रुप बन गया, कबीला बन गया और बहुत बड़ा है, बहुत ताकतवर है। अच्छा, जब इस खत्ते के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के पूरे के अंदर सी पैक ने जड़ें पकड़नी है, तो यहाँ पर बहुत बड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी मुआशी मंडी बननी है। यानी कि आप समझ लें कि
پاکستان کا لاس اینجلس بننے والا ہے یہ بلوچستان. تو یہاں پہ بہت بڑے پیمانے پہ تیاری ہوئی کہ جناب اتنے اسکول کالجز سڑکیں یونیورسٹیاں یہاں پہ کھیت کھلیان باغات کیا کہتے ہیں کیٹل فارمنگ گوٹ فارمنگ ہر چیز جو ہے نا اس کو سبز و شاداب کیسے کرنا ہے کتنے ڈیمز بنیں گے. یہاں کے جو لوگ ہیں جو اصل مالک ہیں اس خطے کے ان کی خوشحالی کیسے آنی چاہیے کیونکہ اگر ان کو بینیفٹ سب سے زیادہ نہ ملا تو یہ تو سب سے بڑی زیادتی ہوگی اور پھر جو انسان مسائل ہوں گے. لیکن اسی تناظر میں یہ بھی طے کیا گیا کہ اگر یہاں پر یہ جو نئے قبائل ہیں ان کے انٹرسٹ ہیں ادھر اور یہ رہ رہے ہیں ادھر, کبھی یہ کہتے ہیں کہ ہم ادھر کے ہیں کبھی یہ کہتے ہیں کہ ہم ادھر کے ہیں, ادھر پرابلم کریٹ کر کے ادھر آ جاتے ہیں ادھر کریٹ کر کے ادھر چلے جاتے ہیں. ان کے بزنسز سمجھ سے باہر ہیں, ان کے پاس آئیڈیز دو ہیں اور یہ اس پہ فخر بھی کرتے ہیں اور بدماشی کرتے ہیں کھلی بدماشی کرتے ہیں, ادھر بھی بدماشی کرتے ہیں ادھر بھی بدماشی کرتے ہیں. یہاں پہ جو انسان ہے جو پولیٹیکل ہیڈ ہے وہ کچھ ایک ہیڈ نہیں ہے کہ ایک بندہ نہیں بہت سارے ہیں. تو یہ جو ان سی نا صورتحال اب اس کے اندر کچھ ان کو علم بھی ہے کچھ یہ کہتے ہیں کہ کنٹرول میں رہو لیکن وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتے ہیں. تو اب جب جو پلانرز ہوتے ہیں نا جو اتنی بڑی پلاننگ کرتے ہیں وہ بہت دور تک کی سوچتے ہیں. تو انہوں نے اس بات کو نا کر لیا تھا کہ پاکستان سے جو انسان اب افغانیوں کو انخلا بہت ضروری ہے. تو پہلے مرحلے میں اسلام آباد کو ہم دیکھیں گے کہ بہت بڑے پیمانے پہ مور دین 90% ان کو نکالا. لیکن جو سیٹل ہو گئے ہیں جو راضی بازی ہیں جو انٹیلیجنس کے پاس رپورٹس ہیں ان کے بنا پہ وہ کچھ ٹھہرے ہوئے ہیں, کچھ ابھی بھی ٹارگٹ پہ ہیں کہ ان کو بھی نکالنا. پلس پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پنجاب کے اندر جو انسان بہت بڑے پیمانے پر انخلا ہو رہا ہے ابھی بہت طریقے سے, یعنی کہ جو تو تھے نا بستیوں میں اور ان کو تو نکالا اور پلس جو انسان جو آبادی کے اندر مکس ہو چکے ہیں ان کو آہستہ آہستہ کارنر کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنی جو جائیدادیں بنا لی کوئی ایسے ایسٹس بنا لیے وہ لے کر نکلیں تاکہ ان کو فائنینشیل لاس نہ ہو. اور اگر فائنینشیل لاس ہوگا تو یہ فائنینشیل لاس نہیں بلکہ کچھ اور لاس دیں گے, وہ ایک رنجش آ جاتی ہے نا. لیکن اگر یوں جائیں گے تو ایک اچھی بات ہے کہ ریسکیو کر لیا تھا ابھی حالات ٹھیک ہیں ہم چلے جائیں. اسی طریقے سے ہم سندھ میں دیکھتے ہیں کے پی میں دیکھتے ہیں آہستہ آہستہ نکالا جا رہا ہے. بلوچستان سے دیکھتے ہیں کہ کوشش کی جا رہی ہے کان میں بات ڈالی جا رہی ہے کہ نکلو یہاں سے, اور وہ جو نکل رہے ہیں آہستہ آہستہ جا رہے ہیں آہستہ آہستہ کیونکہ وہاں پہ حالات ٹھیک ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب یہ جو ساری صورتحال آئی ہے نا یہاں پہ زور کم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے اور یہاں پہ ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جو ایکشن شروع ہوا ہے نا ان کو پتا ہے کہ یہ مزید 2 سال میں کہاں صورتحال چلی جاتی ہے. اگر میاں نواز شریف کی گورنمنٹ آ گئی ہوتی اور مستحکم گورنمنٹ آتی تو کوئی حالات کچھ اور ہوتے, لیکن ابھی بھی اس کے اثرات آ رہے ہیں کیونکہ کچھ نہیں کہہ سکتے کہ سال بعد الیکشن آ جائے یا کچھ ایسی صورتحال ہو جائے, یکدم ماحول آپ دیکھیں گے کہ تبدیل ہو سکتا ہے. یہ میں اپنا ہنچ پیش کر رہا ہوں اور اس وجہ سے جو انسان یہ لوگ بھی بہت دور کی سوچتے ہیں. تو ان کو بتایا کہ بھائی یہ جو عمران خان کا گروپ ہے نا جس میں سے فیض بکھیرا ہے یہاں پہ اور پھر یہاں پہ مصیبتیں پڑی ہوئی ہیں, تو یہ گروپ بھی بہت اسٹرانگ ہے. تو آپ اکٹھے ہوں مفادات اکٹھے ہیں تو آپ ایک جگہ پہ ہوں گے تو زیادہ بہتر رہے گا. پلس آپ کو کل جو انسان جو مولانا فضل الرحمان نے تو پاس بلا کے آپ کو گندا کر دیا, وہ تو بیور جو ہے نا آئین کے تناظر میں بات کرتے ہیں. تو آئین اور پاکستان کے لیے وہ کچھ بھی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن آپ کو ادھر سے سپورٹ مل سکتی ہے کیونکہ ان کے جو ہے نا جو معاملات ہیں وہ ڈیمیج ہو رہے ہیں جبکہ مولانا یہاں سے ڈیمیج ہو رہے ہیں. تو یہ ہے اصل صورتحال کہ جو بنیادی کاروبار ہے نا وہ ڈیمیج نہیں ہونے دیتے, سیاست بعد میں چلتی ہے. تو اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اچانک سے جو انسان ہے یہ اکٹھے ہوتے ہیں اور محبتیں جاگتی ہیں اور وہ جو ایک بے عزتی والا صورتحال تھی نا وہ کہتے ہیں چھڈو پرے, ٹھیک ہے نا, اب بچوں کی خوشی کا معاملہ ہے اپنی باتیں چھوڑ دو, ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے اصل صورتحال. رضی دادا نے کسی اور طرح سے بتایا, میں آپ کو کسی اور طرح سے بتا رہا ہوں. یہ وہ جنگ جس کو یا وہ جنگ وہ لڑائی والی جنگ نے وہ جنگ جس کو ہمیں پاکستان کی خوشحالی کے لیے لڑنا, یہ معاملہ ادھر زور آزمائی کا. تو اس کے اندر کوشش سب کریں گے. اب دیکھیں کون کتنا اپنا سپیس لینے میں کامیاب ہوتا ہے. بات تھوڑی سی وہ ہے ثقیل سی ہے لیکن سمجھ میں آئے گی
کہ یہ صف بندی کس چیز کی ہو رہی ہے. تو دعا یہ کرتے ہیں کہ بہتری کا معاملہ ہو. اللہ حافظ.